أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإطرته الطيبين الطاهرين سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر اللهم أجل له الفرج ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم پانچ روزہ تربیتی اور تبلیغی مجالس کے سلسلے کی آج یہ پانچویں اور آخری مجلس ہے, لیکن گزشتہ چار دن سے سوالات جمع ہوتے گئے, بیان کرنے کا وقت یا موقع نہیں ملا, جس کے نتیجے میں آج ہماری گفتگو کا زیادہ حصہ سوال و جواب کے بارے میں ہوگا. لیکن ایک سلسلہ ملانے کے لیے سورہ توبہ کی اس آخری آیت کی روشنی, سیرت رسول کا ایک واقعہ بیان کرنا ہے. سورہ توبہ اس اعتبار سے قرآن کا ایک الگ اور منفرد سورہ ہے. یہ واحد سورہ ہے جس کی تلاوت کے وقت اس کے شروع میں بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی ہے. جعفری ہاؤس میں خاص طور پر اور قومی مرکز کی بھی بعض بعض رات کی مجالس میں میرے انداز بیان سے شاید یہ خیال پیدا ہوا ہو کہ میں جدید زمانے کی انسان کے لیے فائدہ پہنچانے والی بہت ساری ایجادات کا مخالف ہوں. موبائل, انٹرنیٹ, کمپیوٹر, ٹیلی ویژن, کچھ اس انداز سے مجالس میں بات ہوئی کہ شاید کسی کے ذہن میں یہ خیال آ بھی گیا. اگرچہ یہاں کی آج کی مجلس میں اس کے بیان کا موقع تو نہیں ہے, لیکن یہ واضح کر دوں کہ ہماری مخالفت ان چیزوں کی نہیں ہے, ان کے غلط استعمال کی ہے. اور اسی کی ایک مثال یہ ہے کہ آج سے 20 سال پہلے ایک مصری عالم دین رشاد خلیفہ, انہوں نے اپنے حساب سے ایک بڑی ریسرچ کی کمپیوٹر کی مدد سے کہ قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے وہ ہر ایک کو معلوم ہے. انہوں نے کہا نہیں, میں اسے کمپیوٹر سے ثابت کروں گا. اور پھر 1919 اس کا ایک بہت لمبا چوڑا حساب انہوں نے بنایا کہ پورے قرآن جو لفظ آیا وہ 19 مرتبہ آیا, مگر سورہ توبہ کی آیت اس کی ابھی میں نے تلاوت کی ان کے حساب سے ٹکرانے لگی. اس میں لفظ رحیم آیا, اس رحیم کو اگر کاؤنٹنگ میں لے لے تو ان کا 19 کا حساب بگڑ رہا تھا. انہوں نے کہا نہیں, میرا کمپیوٹر کا حساب پرفیکٹ ہے, یہ آیت قرآن کی آیت نہیں ہے. بعد کے علماء نے اسے اپنی طرف سے قرآن میں ملا لیا, قرآن سے اس آیت کو نکال دیا. یہ وہ خیال یا وہ تھنکنگ یا وہ عقیدہ جس کی میں مخالفت کرتا ہوں. ٹیکنالوجی پر اتنا بھروسہ کرنا کہ اگر قرآن کی ایک آیت ان کے کمپیوٹر کے حساب سے ٹکرا رہی ہے تو اپنے کمپیوٹر کو توڑ کے پھینک دیں,
انہوں نے قرآن کی آیت کو قرآن سے نکال کے بھیج دیا. اور آیت اتنی اہم ہے کہ اس میں رسول اللہ کے لیے ایک ایسا لقب استعمال کیا گیا جو اللہ نے اپنے لیے استعمال کیا. پیغمبر کی عظمت, پیغمبر کی بزرگی, پیغمبر کی بلندی. اور اس آیت کو اس لیے نکال رہے ہیں کہ جی وہ ہمارے کمپیوٹر کے حساب میں یہ آیت فٹ نہیں آ رہی. آیت کا ترجمہ یہ کہ اللہ نے تمہاری جانب ایک رسول بھیجا, اور جب کبھی تم کسی پریشانی میں مبتلا ہوتے ہو تو رسول کو تکلیف ہوتی ہے, تمہاری پریشانیوں سے وہ پریشان ہو جاتا. حریصن علیکم, اور اسے تمہاری اصلاح اور تبلیغ کا بڑا شوق ہے. وہ صاحبان ایمان پر, بالمومنین صاحبان ایمان پر رؤوف ہے, مہربان اور رحیم ہے. لفظ رحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قرآن میں 114 مرتبہ اللہ نے اپنے لیے استعمال کیا میں رحیم. سورہ توبہ میں کہا اور میرا رسول بھی رحیم ہے. جو اپنا لقب ہے, جو اپنا نام ہے, وہ اللہ نے رسول کو دیا. پیغمبر کی عظمت کو بیان کرنے والی اتنی اہم آیت, اور کہا کہ نہیں یہ آیت قرآن کی آیت نہیں ہے, بعض کے مسلمان علماء نے اسے بنا کر قرآن میں لکھ دیا. جہنم میں جائے ایسا کمپیوٹر جس پر اتنا بھروسہ کیا جا رہا کہ جس کی وجہ سے قرآن کی آیتیں نکالی جا رہی ہیں, عظمت رسول کو گھٹایا جا رہا. یہ بات تھی جو جعفری ہاؤس کی 5 مجالس میں مسلسل آتی رہی. لیکن خیر, میں نے یہ آیت آج جعفری ہاؤس کی مجالس کی وضاحت کے لیے نہیں پڑھی, بلکہ اس لیے پڑھی کہ اس آیت میں قرآن کریم نے پیغمبر کی ایک خصوصیت یہ بتائی کہ حریص, اسے تمہاری تبلیغ, تمہاری تربیت, تمہاری اصلاح اور تمہیں جنت میں لے جانے کی اتنی فکر ہے کہ 24 گھنٹے وہ یہی کوشش کرتا, ہر وقت تمہاری اصلاح کی کوشش کرتا. اور یہی تاریخ میں, یہی تاریخ میں پیغمبر اسلام سارا دن تبلیغ کرتے ہیں, آدھی آدھی رات تک تبلیغ کرتے ہیں. آپ میں سے جو خواتین حج یا عمرے پہ جا چکی ہیں تو شاید انہوں نے یہ دیکھا یا انہیں کسی نے بتایا کہ پیغمبر کا اپنا گھر خانہ کعبہ سے بہت دور تھا, لیکن پیغمبر کی چچا زاد بہن ام ہانی مولا کائنات کی بڑی سکی بہن اور رسول خدا کے چچا ابو طالب کی بیٹی, ان کا گھر بالکل خانہ کعبہ سے ملا ہوا تھا. یعنی تاریخ میں لکھا کہ اگر کوئی آدمی ام ہانی کے گھر کی کھڑکی سے کوئی چیز باہر پھینکے, وہ خانہ کعبہ کے صحن میں جا کے گرتی تھی جہاں لوگ طواف کرتے ہیں. اب تاریخوں میں یہ ایک سوال بھی آ گیا, تاریخوں میں یہ لکھا کہ پیغمبر کو جو معراج ہوئی, براق سواری بیٹھ کے آسمانوں پہ گئے, تو اس دن رسول خدا نہ اپنے گھر میں تھے نہ خانہ کعبہ میں, اپنی چچا کا بہن ام ہانی کے گھر میں تھے. یہ سوال آتا ہے کہ معراج کے واقعے پر کسی مستند کتاب کا نام بتا دیا. شاید یہ سوال اس لیے آیا ہے کہ آج صبح جعفری ہاؤس کی آخری مجلس میں میں نے معراج کی ایک روایت پڑھی, اور یہ کہہ کر پڑھی, یہ تو بہت چھوٹی روایت میں پڑھ رہا ہوں, شاید اس کی وجہ سے سوال پوچھا گیا. تو معراج کی بات ہو رہی ہے, ضمناً بتا دوں کہ معراج پر ایک تو میری تقریباً 15 مجالس ہیں, لیکن اپنی مجالس کی بات چھوڑ, خود معراج کے نام سے شہید دست غیب شیرازی کی ایک کتاب اردو میں, اس کا نام ہی ہے معراج.
اس کے علاوہ علامہ مجلسی کی سیرت رسول خدا میں معراج کا تذکرہ تقریباً 40 صفحوں میں, اور بڑے سائز کے صفحے اس سائز کے 40 صفحوں میں معراج کا پورا تذکرہ ہے. وہ ساری روایتیں جو میں نے آج ایک روایت کا آدھا حصہ پڑھا, ایسے ہی 70-80 روایتیں علامہ مجلسی نے سیرت رسول کی کتاب میں لکھی. اس کتاب کا نام ہے حیات القلوب جلد 2. تو آپ اس میں بھی آپ کو یہ بات مل جائے گی جو میں عرض کر رہا ہوں کہ معراج کا سفر پیغمبر نے اپنے گھر سے نہیں کیا. وہ جو ایک سواری ہے نا براق, پہلے زمانے میں حجام یا نائی کی دکان میں اس کی فوٹو بھی لگائی جاتی تھی, چہرہ عورت کا ہے, جسم جانور کا ہے, خیر وہ تو بالکل جھوٹ. لیکن معراج امہانی کے گھر میں رسول آرام کر رہے تھے آدھی رات. تو ایک سوال یہ آیا شیعہ علماء کہ اللہ کے رسول آدھی رات کو یا اللہ کے گھر میں ہونے چاہیے یا اپنے گھر میں, امہانی کے گھر میں کیا کر رہے ہیں؟ جواب یہ آیا کہ امہانی جو کہ خانہ کعبہ سے سب سے قریب رہتی ہیں, تو کبھی کبھار بلکہ اکثر جب رسول خدا کو خانہ خدا میں خانہ کعبہ میں دیر ہو جاتی ہے تو اپنے گھر جانے کا وقت نہیں ہوتا, کہ اگر آدھی رات کے قریب اپنے گھر جائیں اور پھر واپس آئیں تو آنے جانے ہی میں فجر کی اذان ہو جائے گی, آرام کہاں ملے گا. پیغمبر خانہ کعبہ کے سب سے قریب گھر میں قیام کر لیتے ہیں. جب سوال یہ ہوتا کہ پیغمبر کو خانہ کعبہ میں دیر کیوں ہو جاتی, اس کا جواب یہی قرآن کی آیت حریصن علیکم. پیغمبر کو تبلیغ کا اتنا شوق ہے, تربیت کا اتنا شوق ہے, لوگوں کو دین سکھانے کا اتنا شوق ہے کہ کبھی کوئی باہر سے مہمان آیا, مکے میں تو ہر وقت باہر کے لوگ آتے رہتے ہیں, پیغمبر ان کو لے کر صحن کعبہ میں بیٹھ گئے, باتوں میں اتنی دیر ہو گئی کہ آدھی رات سارا دن آدھی رات پیغمبر نہ آرام کرے نہ نیند لے نہ کھانا کھائے بعض اوقات, مگر تبلیغ امر بالمعروف آنے والوں کو دین سکھانا اس میں لگے. قرآن نے اس کو کہا حریصن علیکم, یہ رسول حریص ہے, حریص شوقین تمہاری تبلیغ کا. اب اتنا مصروف رسول, پھر یہ روایت ہمارے پاس کیسے آ گئی؟ اور جب یہ روایت آ گئی تو اس روایت نے ان تمام مومنین اور مومنات کو ایسا منہ توڑ جواب دے دیا جو یہ کہتے ہیں. مولانا ہماری کل رات کی قومی مرکز کی مجلس کا عنوان, مولانا آج کی دنیا ہم اتنے بزی ہیں, ہم اتنے مصروف ہیں, وقت ہی نہیں ملتا بچوں کی تربیت کا, وقت ہی نہیں ملتا اولاد کی توجہ دینے کا, ایک اتوار کو چھٹی کا دن اس میں بھی سینکڑوں کام, بہت سارے والد ہیں. میں پاکستان کے علاوہ یورپ بھی جاتا ہوں, کینیڈا, امریکہ, آسٹریلیا, مغربی دنیا, وہاں ہر آدمی شکایت کرتا مولانا آج کی دنیا میں وقت نہیں, صبح سے شام تک گدھوں کی طرح کام میں لگے رہتے ہیں, تب جا کے اتنا پیسہ آتا ہے کہ اپنا گھر چلاتے ہیں, ہمارے پاس کہاں وقت. اور یہ ایک ایسا پرچہ میرے پاس آج آیا جس کے دوسرے سوال کا جواب بھی اسی جملے میں رک کر مجھے دینا. سوال یہ کہ آپ نے یہ جو اعلان کیا کہ آپ اگلے سال لاہور نہیں آ رہے تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اب دیکھیے یہ تو کوئی ایسی بات ہے نہیں جو ممبر سے بتاؤں, مگر ابھی جو میں وضاحت کر رہا تھا اس کا جواب اس میں, بہت پہلے 15 سال پہلے کینیڈا کی صاحبان ایمان مجھ سے 20 دن کی مجالس کا وعدہ لیا تھا, پہلی سے 20 محرم, 15 سال پرانا وعدہ تھا جب میں نے لاہور آنا شروع بھی نہیں کیا تھا, کیونکہ ہم لوگوں کا
پہلا عشرہ بہت مصروف ہوتا ہے. اگر آج لاہور کو کوئی آدمی کہے کہ مولانا ہم لاہور میں آپ کو پہلا عشرہ پڑھانا چاہتے ہیں, تو سن 2025 سے پہلے میرے پاس کوئی وقت نہیں. اس وقت تک تو سارے بال سفید ہو گئے, بہت بوڑھا ہو گیا, دادا نانا بننے کے مرحلے میں داخل ہو گیا, شاید میں زندہ بھی نہ رہوں. تو یہ جو اگلے سال کینیڈا کا پہلا عشرہ, 15 سال پہلے وعدہ لیا جب لاہور, میرا تو آنا جانا نہیں تھا, اور انہوں نے کہا کہ مولانا ہم آپ کو اتنی دور سے بلا رہے ہیں, اور کینیڈا اتنا بڑا ہے کہ 10 پاکستان اس میں چلے گا, تو آپ 20 دن نکال کے آئیے گا. اب 15 سال پہلے مجھے کیا معلوم تھا کہ قومی مرکز کی خواتین کی مجلس میں بھی عورتیں اس کثیر تعداد میں آئیں گی, اور صبح اور شام کو مرد حضرات اس کثیر تعداد میں آئیں گے. میں نے ان سے ہاں کر دی. وہاں آج 14 سال کے بعد میرے لیے ایک مسئلہ بن گئی. جب آج مردوں نے بھی یہ سوال کیا کہ مولانا ہم اگلے سال کیوں نہیں آ رہے, پرانے وعدے کی وجہ سے. تو خیر یہ بات میں نے کیوں کہی کہ دنیا میں جہاں بھی جاؤں مولانا آج کی زندگی بڑی مصروف ہے, آج اتنا وقت کہاں کہ ہم اپنی اولاد کی تربیت کریں. آپ رسول خدا سے زیادہ مصروف نہیں, آدھی رات تک رسول خدا تبلیغ دین میں مصروف ہے. معراج کا واقعہ, ام حانی کے گھر میں پیش آنا خود ایک دلیل ہے. یہ رسول اتنا مصروف ہے کہ اس کے پاس اپنے گھر جانے کا وقت نہیں, راستے میں ٹھہر کر آرام کر کے واپس آ جاتا. لیکن پھر یہ روایت اسلام کی عظیم ترین محسنہ جناب خدیجہ طاہرہ کے لیے. جناب خدیجہ طاہرہ عرب کی ملکہ تھی, مکے کے ایک ایک آدمی پر جناب خدیجہ طاہرہ نے احسان کیا تھا. جناب خدیجہ طاہرہ کا جو ایک بیت المال تھا, ایک آفس بنایا تھا کہ سارے مکے کے غریبوں کو وہاں سے مدد دی جائے گی. وہ اس سال سعودی حکومت نے توڑ دیا, اس سال, اس سے پہلے تک پچھلے سال تک تھا. آج بھی مکے میں جگہ جگہ جناب خدیجہ طاہرہ کے احسانات کی نشانیاں موجود ہیں. حج عمرے میں جائیے تو ایسے آدمی کے ساتھ جائیے گا جو آپ کو یہ جگہ بتا سکے. لیکن اسلام کا اعلان ہو گیا, پیغمبر نے عربوں کی جھوٹے خداؤں کی مذمت شروع کی, عقیدے کے خلاف کوئی آدمی بات برداشت نہیں کرتا. مکے کے کافر رسول خدا کے خلاف ہو گئے. وہ اپنی جگہ خدیجہ طاہرہ کو ایک پیغام دیا, یا اے خدیجہ آپ ہماری بزرگ, آپ ہماری محسنہ, ہم آپ کے خلاف نہیں ہیں, آپ محمد کا ساتھ چھوڑ دیں, آج بھی آپ ہماری ملکہ. اور خدیجہ طاہرہ نے کہا کہ ساری کائنات میں قربان کر دوں محمد کے نام پر, جو تمہیں کرنا ہے کرو, میں رسول کا ساتھ نہیں چھوڑوں گی. اب خدیجہ طاہرہ کی شخصیت اتنی بزرگ, روب والی, حیبت و جلال والی ہے اور احترام والی کہ دشمن بھی ان کے خلاف اور تو کچھ نہ کر سکے. بائیکاٹ, نہ کوئی ان کے گھر جائے, نہ انہیں اپنے گھر بلائے, نہ ان سے بات کرے, نہ ان کی بات کا جواب دے. پورے محلے نے, بلکہ پورے مکے نے خدیجہ طاہرہ کا بائیکاٹ کر دیا. اکیلی اور تنہا گھر میں رہتی ہیں 2 دن 4 دن 1 مہینہ 6 مہینے آسان, 10 سال آج کی دنیا میں سب سے سخت سزا قید تنہائی کی سزا سنائی جاتی ہے. میرے ساتھ بھی ایسا ہوا کہ میرے بچے اسکول میں کوئی شرارت کی, ڈیٹین کر لیا گیا, اکیلے کمرے میں بٹھا دیا گیا, خارے خاصے ٹھاپ سے بیٹھتے ہیں, آدھا گھنٹہ بٹھایا گیا, پریشان. 10 سال خدیجہ طاہرہ قید تنہائی میں, اور اسی دوران شہزادی کونین کا ایک لقب بنا محدثہ. شہزادی کا نام فاطمہ, زہرا, بتول, راضیہ, مرضیہ, ام حبیبہ, ایک نام ہے محدثہ, باتیں کرنے والی. باتیں تو ہر عورت کرتی, بلکہ کچھ ضرورت سے زیادہ عورتیں باتیں کر جاتی,
محدثہ کیا تھا؟ کہا دو وجوہات، ایک یہ ہے کہ فاطمہ زہرا براہ راست فرشتوں سے باتیں کرتی، لیکن یہ بات کی چیز، دوسری خصوصیت ماں کے پیٹ میں تھی تب اپنی ماں سے باتیں کیا کرتی تھی. ایک دن رسول خدا آئے، دیکھا جناب خدیجہ طاہرہ اکیلے گھر میں کسی سے باتیں کر رہی. خدیجہ کس سے باتیں کر رہی ہو؟ یا آپ کو کوئی نظر نہیں آ رہا. کہا کہ یا رسول اللہ، میرے پیٹ میں موجود بچی مجھے تسلی دے رہی ہے، دلاسا دے رہی ہے، میری تنہائی اور اکیلے پن کے احساس کو مٹا رہی ہے. اس وقت سے شہزادی بہت دیسر کہلائی، اپنی ماں کے پیٹ میں رہ کر ماں سے باتیں کرنے والی. لیکن شہزادی کی یہ فضیلت اور شہزادی کا یہ لقب آیا اس لیے کہ خدیجہ طاہرہ کا ٹوٹل بہیکار. یہاں تک کہ مکے میں ایک آدمی کی بیٹی کی شادی کا وقت آیا اور اس نے کہا کہ زندگی میں ایک مرتبہ میں اتنا پریشان تھا، میری جان، میری عزت، میری اولاد، میری آبرو سب ختم ہو رہی تھی. خدیجہ نے میرا ہاتھ پکڑ کے، یعنی میری مدد کر کے مجھے اس پریشانی سے نکالا. میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ میری بیٹی کی شادی ہو اور میری اتنی بڑی محسنہ اس شادی میں نہ. ابو جہل ناراض ہوتا ہے، ناراض ہو جائے، ابو لہب غصہ کرتا ہے، غصہ کرے، میں اپنی بیٹی کو خدیجہ طاہرہ کی سائے میں رخصت کروں گا. اس کی بیوی آئی، جناب خدیجہ طاہرہ کو دعوت نامہ دے کے گئے، ہماری بیٹی کی فلاں دن شادی، آپ ضرور تشریف لائیے گا. دس سال بعد مکے کے کسی گھرانے نے خدیجہ کو بلایا، دس سال بعد مکے کی کسی عورت نے خدیجہ طاہرہ کو آ کے دعوت دی اور احسان مان کر. اب خدیجہ طاہرہ دعوت نامہ رکھ لی، وہ دن آ گیا شادی کا. فاطمہ زہرا جو 4-5 سال کی تھی، ایک بار دیکھا کہ شادی کا وقت قریب آ رہا ہے، میری ماں نہ تیار ہو رہی ہیں نہ کوئی ایسے آثار ہیں کہ جیسے وہاں جانا چاہتی. کہا مادر کرانا، اتنے سالوں بعد ایک ایسے آدمی نے اس طرح سے سارے مکے کی مخالفت مول لے کر آپ کو بلایا، کیا آپ وہاں نہیں جائیں گی؟ کہا نہیں بیٹی، میرا کوئی ارادہ اس شادی میں شرکت کر لی. شہزادی حیران ہو گئی، کیوں بھئی ہمارے یہاں کی شادی نہیں؟ کہ ہم کہہ دیں گے کہ ہم نہیں جائیں گے، وہاں بے پردگی، وہاں میوزک ہے، وہاں ڈانس ہے، وہاں حرام ویڈیو ریکارڈنگ ہے. ایسا تو نہیں، شادی تو بالکل قاعدے سے ہو رہی ہے، آپ کیوں نہیں جائیں گی؟ ایک پہلا موقع تو 10 سال بعد ملا ہے لوگوں میں جانے کا. کہا بیٹی میں بوڑھی ہو گئی، میری عمر سمجھو کہ میری عمر ختم ہو گئی، مجھے اپنا نہیں تیرا خیال. گھبرا کے کہا میرا کیا خیال؟ ماں اور بیٹی. شہزادی ماں سے پوچھتی ہے کہ میرا کیا خیال؟ کہا دیکھ، میں عرب کی سب سے پیسے والی عورت، سونے کے تاروں سے بنا ہوا لباس پہنتی تھی، ایک بار جو لباس پہنا دوبارہ کبھی نہیں پہنا، پھینک دیا، اٹھا کر دے دیا کسی غریب. سونے اور چاندی میں پیلی پڑنے والی خدیجہ ساری زندگی بستر پہ بیٹھ کے آرام سے گزارنے والی، اب عرب کی عورتیں جب مجھے دیکھیں گی کہ اسلام کی وجہ سے پھٹے ہوئے کپڑے ہیں، پرانا لباس ہے، کوئی زیور نہیں ہے، عورتوں کو تو ویسے ہی ٹونٹنگ کا موقع ملنا چاہیے، آپ اچھا بھلا لباس یا زیور پہن کے بھی جائیں تو آپ کی غیر موجودگی میں تذکرہ ہوگا، نہ آپ کے لباس سے کوئی خوش ہوگا نہ آپ کے زیور سے، سینکڑوں اعتراض ہوں گے. خدیجہ طاہرہ کی تو عقیدے کی وجہ سے کتنی دشمن اس مجمع میں بیٹھی ہیں، تانا دیں گی، دیکھا خدیجہ ہم منع کرتے تھے اس غریب سے شادی نہ کرو، ہم منع کرتے تھے اس یتیم سے شادی نہ کرو، ہم منع کرتے تھے کہ جو تمہارے گھر کا نوکر ہے اس سے شادی نہ کرو، بڑے بڑے سرداروں کے رشتے آئے تھے انہیں ٹھکرا کے ایک یتیم محمد کا انتخاب کیا، نتیجہ بھگت لیا،
نہ پہننے کا لباس ہے نہ جسم پہ سجانے کے زیور ہیں. بیٹی مجھے اپنا پھر بھی خیال نہیں. عورتیں کہتی ہیں کہنے کو مجھے تیرا خیال. آج پہلی بار عرب کی عورتیں تجھے دیکھیں گی. شہزادی کی جب ولادت ہوئی اس کے بعد بھی بائیکاٹ چل رہا. بلکہ یہ سارے واقعات آپ نے مجلسوں میں سنے کہ جب ڈیلیوری کا وقت آیا خدیجہ طاہرہ نے سارے محلے کی عورتوں کو پیغام دلوایا کہ یہ وقت ہے کہ ایک عورت دوسری عورت کی مدد کرتی. جواب آیا تھا کہ تمہاری مدد ہم اس وقت بھی نہیں کریں گے. کیوں ہماری مخالفت کی؟ کہا کہ پہلی بار عرب کی عورتیں میری بیٹی کو دیکھیں گی. ہر ایک کو شوق ہوگا. خدیجہ عرب کی ملکہ, اس کی بیٹی شہزادی کس شان کے ساتھ آئے گی. اور جب وہ یہ دیکھیں گی کہ میری بیٹی شادی میں شرکت کے لیے آ رہی ہے اور ڈھنگ کا ایک لباس بھی نہیں, ایک پرانا لباس پہنے, زیور کے نام پر ایک چھلا بھی نہیں ہے, تو کتنا تیرا مذاق اڑایا جائے گا, کیسا کہا جائے گا فاطمہ شہزادی تھی تیری ماں نے تجھے اس غربت میں لا کے ڈال دیا. میں تیری دل شکنی تانے تنگ اس سے تجھے بچانے کے لیے شادی میں نہیں جا رہی. شہزادی مسکرائی. دیکھیے ابھی عظمت سیدہ دنیا کے سامنے نہیں آئی ہے. 5 سال شہزادی فقط اپنی ماں کے ساتھ اس مکان میں رہی. اور بات صحیح بھی, بڑے نامور خاندان کی عورت غائب ہے. آپ کو پتا چلا اس کی یہاں اولاد ہوئی. 5 سال بعد آ رہی ہے. ہر ایک کو شوق ہوتا ہے ذرا دیکھیں تو اس کی بیٹی کو. فاطمہ مسکرائی. اماں آپ کیوں گھبرا رہی ہیں؟ میں دنیا کا بہترین لباس پہن کے اس شادی میں جاؤں, دنیا کا سب سے قیمتی زیور پہن کے اس شادی میں جاؤں. خدیجہ حیران, بیٹی میں تیری ماں, مجھے بتا تیرے پاس زیور کیا ہے اور تیرے پاس لباس کیا. دنیا کا بہترین تو چھوڑو, ایک عام عورت کے پہننے والا لباس بھی نہیں ہے جو شادی کے قابل, یہ پھٹا پرانا لباس. کہا نہیں اما, میرے پاس دنیا کا سب سے قیمتی لباس. بیٹی ایک سادہ سی کان کی بالی تک تیرے پاس نہیں. تو خدیجہ کی وہ دولت کہاں گئی؟ وہ سونے اور چاندی کے ذخیرے کہاں گئے؟ وہ ہم پر اور آپ پر خرچ ہوئے, وہ ان احسان فراموش مسلمانوں پہ خرچ ہوئے. ساری دولت ہم پر لٹانے والی خدیجہ, آج بیٹی کے کان میں چھلا بھی نہیں. لیکن بیٹی کہتی ہے میرے پاس سب سے قیمتی زیور. ماں کہتی ہے بیٹی مجھ سے زیادہ تیری حالت کون جانتا. کہا سنیے مادر گرامی, ایک دن بابا نے مجھے اپنی گود میں بٹھایا, 4 سال کی, 3 سال کی فاطمہ, اور کہا کہ بیٹی اب یہ رسول خدا کا واقعہ شروع ہو گیا. بیٹی کیا میں تجھے یہ نہ بتاؤں کہ میرا کلمہ پڑھنے والی عورت اس مجمع میں جو جو رسول خدا کا کلمہ نہیں پڑھتی ہیں, یہ ان کے لیے روایت نہیں ہے, یہ صرف ان کے لیے ہے کہ اس مجمع میں ہر قسم کی خواتین ہوں جو پیغمبر کا کلمہ پڑھتی ہیں, خالی وہ سنے, باقی خواتین کے لیے یہ پیغام نہیں. بیٹی فاطمہ میرا کلمہ پڑھنے والی عورت کے لیے بہترین لباس, نہ ریشمی بتایا, نہ حریر اور دیبا, نہ زربا, نہ جاپانی کپڑا, نہ کوڑیا کا کپڑا. کہا میری عورت کے, میرا کلمہ پڑھنے والی عورت کے لیے بہترین لباس تقوی کا لباس ہے. اگر اس نے تقوی کا لباس پہنا ہوا تو چاہے انتہائی بوسیدہ اور پیوند لگا ہوا لباس ہو, وہ سب سے قیمتی لباس پہن کے بیٹھی. اگر تقوی کا لباس نہیں تو چاہے اس نے ریشم کا لباس پہنا ہو, زربفت کا لباس پہنا ہو, بہترین جاپانی کپڑے کا لباس پہنا ہو, اس سے زیادہ حقیر کوئی عورت نہیں. فاطمہ کے ذریعے کائنات کا سردار پیغام دے رہا ہوں. اور بابا نے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا اور کہا بیٹی فاطمہ الا اخبرو کی, کیا میں تجھے یہ نہ بتاؤں کہ میرا کلمہ پڑھنے والی کا سب سے قیمتی زیور کیا ہے؟ چاندی کا, سونے کا, ڈائمنڈ کا, جواہرات کا, ہیروں کا, موتیوں کا, سب سے قیمتی زیور کیا؟ کہا بیٹی میری مجھ سے محبت کرنے والی
اور میرا کلمہ پڑھنے والی سب سے قیمتی زیور ہے, شرم و حیا کا زیور. اگر اس نے شرم و حیا کا زیور پہنا, چاہے پھر اس کے کانوں میں چھلا بھی نہ ہو, وہ دنیا کا سب سے قیمتی زیور پہن کے اس محفل میں بیٹھی. اور اگر شرم و حیا اس کے پاس نہیں آئے تو چاہے سونے سے پیلی پڑ رہی, چاہے ڈائمنڈ کے سیٹ اس کے پاس بھرے پڑے, اس سے زیادہ حقیر خیر لکھو. سنو اے مسلمانوں, سب سے اچھے لباس کا نام ہے تقوی کا لباس. اب یہاں پر جو بات مجھے کہنا تھی وہ تو اپنی اختتام پہ پہنچی. ضمن کل رات قومی مرکز کی مجلس کے آخر جو ہمارا عنوان تھا اس کو یاد دلا دو, پیغمبر سے زیادہ مصروف آدمی دنیا میں کوئی نہیں, اور شہزادی سے زیادہ عصمت والی شخصیت دنیا میں کوئی نہیں. دنیا کی سب سے بڑی معصوم شخصیت کا نام ہے فاطمہ. حدیث کسا میں رسول خدا کا تعارف بھی فاطمہ کے ذریعے ہوں, فاطمہ تو ابوہا. تو جو اتنا معصوم ہوں, ضرورت ہے کہ باپ اسے نصیحت کرے, ضرورت ہے کہ باپ اس کی تربیت کرے. میرا سوال یہ ہے کہ کیا فاطمہ زہرا کسی تربیت کے محتاج ہیں؟ پانچ روزہ تربیتی تبلیغی مجالس برائے خواتین آج اختتام کو پہنچ رہی, کیا فاطمہ کو تبلیغ کی ضرورت؟ کیا شہزادی کو تربیت کی ضرورت؟ اور پیغمبر اتنے مصروف, اتنا مصروف باپ, تربیت سے ایسی بے نیاز بیٹی, پھر بھی پیغمبر نے ایسی بیٹی کو بھی تبلیغ کی اور تربیت کی تاکہ ہمیں اور آپ کو پیغام ملے کہ تمہارے تو بچے بھی فاطمہ کی طرح معصوم نہیں, ہر وقت گناہ کر سکتے ہیں, ہر وقت سیدھے راستے سے ہٹ سکتے ہیں. تم کیا مصروفیت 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 کا بہانہ بنا کر اپنے بچوں کی تربیت سے غافل ہو؟ جھوٹا ہے یہ بہانہ. پیغمبر سے زیادہ مصروف کوئی نہیں, فاطمہ سے زیادہ بے نیاز کوئی نہیں. پھر یہ واقعہ آ گیا, مگر یہ تو ایک سائٹ کا میسج تھا جو اصل میں عورتوں سے زیادہ مردوں کے مجمع میں ہونا چاہیے, لیکن جو اصل پیغام تھا وہ یہ, تقوی کا لباس پہنیے, شرم و حیا کا زیور پہنیے. ڈائمنڈ, موتی, جواہرات, سونا سب بیکار ہے, اصل زیور جو ایک مومنہ کا ہے وہ ہے شرم و حیا, اور اصل لباس جو ایک مومنہ کا ہے وہ تقوی کا لباس. تقوی کسے کہتے ہیں؟ بس یہی پہ میری یہ مجالس ختم ہو رہی. تقوی کسے کہتے ہیں؟ ایک ایسا لفظ میں نے استعمال کر دیا جس پر علماء نے پوری پوری کتابیں لکھی, مجلس پڑھنے والوں نے پورے پورے عشرے پڑھے, مگر ایک چھوٹی سی بات, تقوی ہر موقع پر یہ دیکھنا کہ اس وقت حکم خدا کیا. شراب نہ پینے کا نام تقوی, زندگی خطرے میں ہو تو شراب پی لینے کا نام تقوی, نماز قضا نہ کرنے کا نام تقوی, کسی مومن کی جان بچانا ہو تو نماز قضا کر دینے کا نام تقوی, برستے تیروں میں نماز پڑھنے کا نام تقوی, اور نمازی نماز پڑھے تو ان کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے سینے پہ تیر کھانے کا نام تقوی. تو جو دو صحابی کربلا میں اپنے سینے پہ تیر کھا رہے تھے وہ نماز تو نہیں پڑھ رہے تھے نا, وہ ہے تقوی. تقوی کا مطلب میں نے اتنی بڑی بات اتنے مختصر وقت میں بیان کر دی کہ تقوی کا مطلب یہ ہے کہ ہر وقت دیکھنا اس وقت اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے. اگر اس وقت حجاب چاہتا ہے تو حجاب تقوی, اور بے حجابی چاہتا ہے تو بے حجابی تقوی, نماز چاہتا ہے تو نماز تقوی, اور نماز قضا کروانا چاہتا ہے تو نماز قضا کرنا تقوی. نمونیا, بلکہ ڈبل نمونیا مدینے میں ہوا کسی کو, مدینے کی سردی خدا کی پناہ, ڈبل نمونیا, اس میں غسل واجب ہو گیا. کہا نہیں, میں برداشت نہیں کر سکتا کہ نجاست میں رہوں, کیا اللہ کے لیے میں ٹھنڈے پانی کی تکلیف نہیں اٹھاؤں گا, میں تو جا کے غسل کروں گا. نمونیا بگڑ گیا, مر گیا. امام نے کہا یہ شیطان کی موت مرا, وہ تو بڑا متقی بن رہا تھا نا, پاک پاکیزہ غسل کرنا. امام نے کہا شیطان کی موت مرا,
ہمارے یہاں کتنے ایسے لوگ ہیں, میں اپنے کراچی کی بات کر رہا ہوں, جن پہ روزہ حرام ہے بیماری کی وجہ سے, نہیں ساری زندگی روزہ رکھا ہے دل نہیں مانتا, رمضان آ گیا سب لوگ روزے کے عالم میں اور ہم روزہ نہ رکھیں, ہم تو رکھیں گے, یہ تقویٰ نہیں ہے, یہ شیطان ہے. شریعت کا مسئلہ کہ اگر آپ سفر کر اور 10 دن سے کم کہیں ٹھہرے تو روزہ حرام ہے. نہیں مولانا, ہم تو اس رمضان میں عمرے پہ جا رہے ہیں. اچھا مکے میں کتنے دن ٹھہریں گے؟ کہا 8 دن. 8 کے لیے مکے میں روزہ حرام؟ ارے مولانا, مکے میں جا کے تو شیطان آدمی بھی شریف بن جاتے ہیں, اور آپ ہم جیسے سے کہہ رہے ہیں جس نے ساری زندگی روزہ رکھا کہ روزہ نہیں رکھ سکتے, ہم تو رکھیں, مکے میں روزہ نہ رکھیں جبکہ وہاں آٹومیٹک روزہ ہو جاتا, یعنی سارا دن سارے ہوٹل ساری دکانیں بند ہیں, جو روزہ نہ بھی رکھے اس کا فاقہ ہو جاتا, مگر وہاں بیٹھ کر روزہ رکھنا یہ ہے شیطانت, اور وہاں بیٹھ کے روزہ چھوڑ دینا یہ ہے تقویٰ. تو تقویٰ کا مطلب جس وقت اللہ سے جو چیز چاہے, اب یہ پتا کیسے چلے کہ اس وقت اللہ کیا چاہ رہا اور اس کے بعد کیا چاہ رہا, یہ پتا چلتا ہے کہ مسائل سے جو آل محمد نے شریعت ہم تک پہنچائی. دیکھیں مسائل کا ایک جملہ ہے, کل کہہ چکا ہوں اس لیے تقریر میں کہہ رہا ہوں, تقویٰ نام ہے پورے حجاب کا, لیکن تقویٰ نام ہے کہ اگر کربلا میں خیمے جلے تو علی کی بیٹیاں بے حجاب کے باہر آ جائیں, یہ ہے تقویٰ. اور یہ پتا نہیں چل سکتا جب تک کہ آپ کے پاس دین کی معلومات نہ ہو. رسول نے کہا بہترین لباس تقویٰ, اور یہ لباس اگر آپ کو پہننا, جتنا اپنی دینی معلومات کو بڑھا سکیں بڑھائیں, ورنہ آپ اپنے حساب سے تقویٰ کرنے جائیں گے شیطان گناہ کروا لے گا, وہی روزہ رکھیں گے حرام ہو گئے, نماز پڑھیں گے حرام ہو گئے, یہاں بھی حجاب کریں گے حرام ہو گئے, جب تک کہ یہ معلومات نہ ہو. اس لیے تبلیغ ہو, تربیت ہو کہ تقویٰ ہو, اس کے لیے سوالات اور جوابات کی اہمیت بہت زیادہ, اور یہ سلسلہ آج اختتام کو پہنچ رہا ان چند سوالات کے جواب کے ساتھ جو مشتق تحریری صورت میں پہنچائے گئے, بس اب مزید کوئی نیا سوال نہیں آنا چاہیے, وقت ہی نہیں ہے, اس کو کیسے مکمل کروں. ایک بات یہ واضح کر دوں کہ ان میں ایک آدھ سوال بہت ہی زیادہ پرسنل قسم کا, اس کا جواب اول تو سوال پڑھنا اور پھر اس کا جواب دینا, یہ بہت ہی زیادہ ایک ذاتی مسئلہ اور پورے مجمع کا وقت اس کی وجہ سے ضائع ہوگا, تو میں اسے پڑھتا نہیں, صرف اس کے 2-3 جملوں کا مختصر جواب. آپ نے اپنے جس بیٹے کی کیفیت لکھی وہ اس سے بھی اگر برا تب بھی اسے اپنے باپ کی جائیداد میں سے شرعی حصہ ملے گا, الا یہ کہ وہ کافر بن جائے. کافر کو مسلمان کی جائیداد میں سے حصہ نہیں ملتا, کافر نہیں گناہگار ہے, بدتمیز ہے, گستاخ ہے, نافرمان ہے, اس کی وجہ سے اس کا حصہ رک نہیں سکتا. کیا شہادت ثالثہ نماز میں پڑھنا ضروری ہے؟ شہادت ثالثہ نماز میں نہ پڑھنا ضروری ہے. کیا کسی عامل کے پاس سفلی علم کا توڑ ہوتا؟ اگر صحیح عامل ہے قرآن اور حدیث کے دائرے تو یہ ممکن. قرآن کی کوئی ایسی آیت بتائے کہ جس سے میرے بچے گناہوں سے رک جائے. اب ایک ایک سوال کا جواب روزانہ تو نہیں آئے گا, میں 2 دن پہلے, بلکہ یہ قرآن میری میز پہ آیا اس لیے تھا کہ 2 دن پہلے اسی قرآن کو کھول کر سورہ فرقان اور سورہ ابراہیم کی 2 آیتیں میں نے اس میں پڑھ کے سنائی تھی, اولاد کی دینی راستے پر صحیح تربیت کے لیے. تو وہ تقریر کا کیسٹ لے لیجیے گا اور میں کیا کروں, ایسا تھوڑی ہوگا نا کہ جو سوال کل میں بتاؤں آج کوئی پوچھے تو دوبارہ اس کو دوہراؤں, وقت ہوتا تو میں 500 مرتبہ دوہرانے کو تیار تھا مگر وقت نہیں. تو جواب کیا بنا, 2 دن پہلے کی مجلس میں اس کا جواب آ چکا ہے
تین چیزیں میں نے بتائیں، سورہ فرقان کی آیت، سورہ ابراہیم کی آیت، نوروز کی دعا، جس کا ترجمہ ہے کہ اے دلوں کو بدلنے والے ہمارے دلوں کو اچھی طرف بدل دے، اچھے حال کی طرف. یہ تربیت اور تبدیلی کے لیے بھی بہترین دعا. سوال یہ ہے، اچھا یہ تو ایک سوال آیا، اس پرچے میں تین سوال تھے، آپ لاہور کیوں نہیں آ رہے؟ جواب آ گیا. معراج جواب آ گیا. تیسرے سوال کا جواب میں دو دن سے دے رہا ہوں. سوال یہ تھا کہ صحیح وقت پر جو ہمیں معرفت کرنا چاہیے یا تربیت، اگر اس وقت ہم نے نہیں کیا اور وقت گزر گیا، اب کیا کریں؟ میں نے دو دفعہ انگریزی پڑھی اپنی اردو مجلس میں کہ اٹس نیور ٹو لیٹ. تربیت ایک ایسی چیز ہے کہ وقت اس کا ہے، لیکن اگر وہ وقت گزر گیا تب بھی لیٹ نہیں ہوا. خود اسے تبلیغ کب کی گئی؟ زندگی کے آخری دن. بچپنا چھوڑیں، لڑکپن چھوڑیں، ماں کے پیٹ حمل کا چھوڑیں، مرنے کے قریب ہے اور وہاں بھی اس کو تربیت دی جا رہی اور وہ بدل گئے. اور میں نے یہ جملہ بھی کہا تھا کہ انسان سیب نہیں، انگور نہیں ہے، گندم نہیں. گندم کی فصل، گندم کا بیج بوئیں گے گندم نکلے گا، سیب کے درخت میں سیب لگے گا. انسانی دل کبھی بھی بدل سکتا، تو کوئی اس کی عمر نہیں. جب ہوش آ جائے وہیں سے اپنے آپ کو بدلے، اپنی اولاد کی تربیت شروع کر دے. کیا مراجع امام سے کوئی رابطہ ہوتا ہے؟ جی نہیں. امام کا رابطہ شروع کے چار مجتہدین سے تھا، جنہیں نواب اربعہ کہتے ہیں، جن کے روضے آج بھی بغداد میں ہیں اور لوگ زیارت کے لیے جاتے ہیں. عثمان ابن سعید، ان کے بیٹے محمد ابن عثمان ابن سعید، حسین ابن روح جن کا نام لے کے دریا میں عریضہ ڈالتے ہیں، اور علی ابن محمد، ان کا رابطہ تھا. امام نے کہا رابطے کی ضرورت نہیں، جتنے مسئلے پیش آنے والے میں سب کی حدیثیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، مجتہدین میری انہی حدیثوں کو دیکھیں گے، ہر مسئلہ حل ہو جائے گا. علامہ ہلی کو ایک مسئلہ پیش تو آیا تھا، کتاب نہیں ملی. پرانے زمانے میں کتابیں اتنی آسان نہیں تھیں، کیسے مسئلہ حل ہو؟ 40 شب بدھ مسجد سہلا زیارت کے لیے گئے. کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی 40 شب بدھ مسجد سہلا جائے تو امام سے ملاقات ہو جاتی، لیکن اسے بھی پتا نہیں چلتا یہ امام، وہ بعد میں پتا چلتا. ملاقات ہو گئی امام سے، کہا مولا، نہیں ان کو نہیں پتا یہ مولا، ہاں یہ اندازہ ہوا بڑے عالم. کہا کہ ایک مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا، اس کا حل چاہیے. جواب دے دیا. علامہ ہلی چلنا چاہے اس نے روک دیا، کہا نہیں، پہلے یہ معلوم کرو یہ جواب کہاں سے ملا. شیخ توسی کی کتاب تہذیب میں میرے دادا کی یہ حدیث ہے، کس سے جواب ملا؟ اب سمجھے دادا کہا تو یہی امام ہوں گے. مڑ کے دیکھا وہ غائب. گھر جا کے شیخ توسی کی کتاب تہذیب کھولی، وہی حدیث اس صفحے پہ موجود. تو اگر کبھی امام کو کسی مسئلے پر کوئی بات بتانا بھی پڑتی ہے تو جو حدیثیں پہلے بتائی جا چکی انہی کی روشنی میں بتا دے، اور بتا دیتے کہ یہ چیز بولا کتاب میں ابھی بھی موجود. لیکن جو آپ کے ذہن میں خیال، یہ دنیا میں کوئی آدمی ایسا نہیں جس کا آج کل امام زمانہ سے رابطہ، جو یہ کہہ رہا ہے اس سے بڑا جھوٹا کوئی نہیں. باتیں بہت ہوں گی، لمبے لمبے موضوع. بیٹا ہے یا بیٹی، یہ صحیح ہے کہ غلط؟ صحیح، کوئی حرج نہیں. لیکن اگر بیٹی ہے تو ایبارشن کرانا یہ گناہ کبیرہ، خالی پہلے سے معلوم ہو جائے، اس میں کوئی حرج نہیں. گھر کے، یہ بات مجھے آخر میں پڑھنا چاہیے تھی لیکن بھروسہ نہیں، آخر میں وقت ہاتھ سے نکل گیا تو میں بھول بھی سکتا ہوں. 4-5 روزہ تربیتی اور تبلیغی مجالس جن کی جانب سے کروائی تھی، مجلس کی انتظامیہ مومنات سے یہ درخواست کر رہی ہے کہ اگر ان کی کسی بات یا فعل سے
کسی مومنہ کی دل آزاری ہوئی تو سب ریاضہ پر اٹھنے سے پہلے پہلے اس کو معاف کر دیں. جان بوجھ کے تو ایسا نہیں ہوا ہو, ہو سکتا ہے کہ انتظامات میں کبھی ایسی بات جلدی میں اور بے خیالی میں ہو. ایک درخواست آئیے انتظامیہ کی جانب سے. چلیں آگے بڑھے سوالات. یہ بھی ایک مسئلہ ہے لاہور کا کہ دعائیں وغیرہ لوگ زیادہ پوچھتے ہیں, مسئلے کم. میں دعاؤں کے پرچے کو ایک طرف رکھتا ہوں, پہلے مسائل. سوال یہ ہے کہ امام زمانہ جن قاتلان حسین سے انتقام لیں گے وہ کون ہوں گے؟ وہ وہی ہوں گے جو کربلا میں قاتلان میں شامل ہیں.